बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं कासिम सज्जाद और आप देख रहे हैं एस व्यूज़। फ़लस्तीन और इसराइली तनाज़े के प्रोग्राम के तीसरे हिस्से के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। पहले और दूसरे हिस्से में हमने इस खित्ते की कदीम तारीख़ और मुख्तलिफ़ अदवार में खित्ते की बदलती सूरत हाल में जो अहमियत की हामिल शख्सियात थीं उनके बारे में जानने की कोशिश की। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 या 2 नहीं देखा तो इन दोनों पार्ट्स के लिंक्स जो हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले दोबारा ये डिस्क्लेमर देना ज़रूरी समझता हूँ कि ये सिर्फ इस तनाज़े का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, इसलिए इसको इसी कॉन्टेक्स्ट में लिया जाए। पार्ट 2 के आखिर में हमने बात की थी कि फैसल वाइजमैन एग्रीमेंट को ज़ायनिस्ट मूवमेंट ने पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में अपने प्रपोजल के साथ पेश किया था। ज़ायनिस्ट मूवमेंट के इस प्रपोजल को अरब डेलीगेशन ने पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में अपने अरब यूनिफाइड स्टेट के प्रपोजल के साथ सपोर्ट भी किया था। यहाँ ये याद रखिएगा कि फैसल वाइजमैन एग्रीमेंट के तहत 2 अलहदा रियासतों के क़याम की बात हुई थी जिनके बॉर्डर्स अभी तय नहीं हुए थे। अमीर फैसल ने ज़ायनिस्ट मूवमेंट के इस प्रपोजल को सपोर्ट करने का इजहार पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस के एक अमरीकी ज़ायनिस्ट डेलीगेट फीलिक्स फ्रैंकफर्टर को एक खत के जरिए भी किया। 3 मार्च 1919 के इस खत को इंग्लिश में लिखा गया था जिसे थॉमस एडवर्ड लॉरेंस ने अमीर फैसल के बिहाफ पर तहरीर किया। आपको ये बताता चलूं कि तारीख में इस थॉमस एडवर्ड लॉरेंस को लॉरेंस ऑफ अरेबिया के नाम से भी जाना जाता है। मैं इस खत की 1-2 लाइन्स इंग्लिश में भी पढ़ देता हूं जहां इस ज़ायनिस्ट मूवमेंट के प्रपोजल को अमीर फैसल ने एंडोर्स किया था। Our deputation here in Paris is fully acquainted with the proposals submitted yesterday by the Zionist organization to the peace conference, and we regard them as moderate and proper. We will do our best, insofar as we are concerned, to help them through. We will wish the Jews a most hearty welcome home. इस पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में लीग ऑफ नेशंस का क़याम भी अमल में आया और इस लीग का एक चार्टर भी मंजूर किया गया। जैसा कि जनरली ताकतवर अपने आप को हमेशा ऊपर समझता है और हाकिम बनने की कोशिश करता है, इस चार्टर की रूह से भी सल्तनत उस्मानिया के वो तमाम इलाके जहां एलाइड पावर्स के मुताबिक लोग अपनी फलाह व बहबूद और तरक्की खुद से करने के काबिल नहीं थे, उनको सहारा दिए जाने का फैसला किया गया जब तक वो अपने पैरों पर खुद खड़े ना हो जाएं। ये चार्टर मैंडेट सिस्टम की बुनियाद बना जिसके तहत फ्रांस और इंग्लैंड ऐसे तमाम इलाकों की सरपरस्ती और वहाँ के लोगों की मावनत करेंगे। आई होप कि आपको लास्ट एपिसोड से इंग्लैंड और फ्रांस के दरमियान सीक्रेट साइकस-पीको एग्रीमेंट याद होगा, ये उसी कड़ी का हिस्सा है। खैर, पीस कॉन्फ्रेंस में इस बात का फैसला नहीं हो सका या किया नहीं गया कि इराक, शाम और फ़लस्तीन के जो इलाके हैं उनके नए बॉर्डर्स क्या होंगे और इन इलाकों का मैंडेट किसके पास होगा। पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस के बाद अप्रैल 1920 में एलाइड पावर सल्तनत उस्मानिया के बकिया इलाकों के मैंडेट को डिसाइड करने के लिए इटली के शहर सैन रीमो में इकट्ठी हुई। यहाँ मिडल ईस्ट का एक नया नक्शा तरतीब दिया गया जिसमें शाम का इलाका फ्रांस जबकि इराक और फ़लस्तीन के इलाकों का मैंडेट इंग्लैंड के हिस्से में आया। इस मैंडेट की रूह से फ़लस्तीन में अरब और फ़लस्तीनी शहरियों को सियासी हकूक़ के अलावा तमाम मजहबी हकूक़ हासिल थे, जबकि शाम और इराक के मैंडेट के तहत बाकी जो मिडल ईस्ट है उसमें अरब अवाम पर अपने सियासी हकूक़ के इस्तेमाल की कोई पाबंदी नहीं थी। फ़लस्तीन में इस मैंडेट की मेन वजह बाल्फोर डिक्लेरेशन थी जहां ब्रिटिश सरकार ने यहूदियों को उनका नेशनल होम देने का वादा किया था। ये बात भी यहाँ काबिल ज़िक्र है कि आज का उर्दन का इलाका भी उस वक़्त के फ़लस्तीन में शामिल था और ब्रिटिश सरकार ने उसे भी यहूदियों की आबादकारी के लिए अलाउ किया था। हालांकि ये सब इलाका ज़ायनिस्ट मूवमेंट के पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस के प्रपोजल में शामिल नहीं था। फ़लस्तीनी बाशिंदों के मुताबिक ये उनसे बड़ी ज़्यादती थी क्योंकि इस मैंडेट के तहत उनके सियासी हकूक़ सलब कर लिए गए थे, जबकि वो वहाँ 13वीं सदी से रहते आ रहे थे और अरब मुसलमान उस इलाके में अक्सरियत में भी थे। दूसरी जानिब यहूदी पर्सपेक्टिव के मुताबिक जो ये इलाका था वो उनका कदीम वतन या एंशिएंट होमलैंड था। इस फैसले के बाद उस स्ट्रगल का आगाज़ हुआ जो आज तक जारी है।
یروشلم کے گرینڈ مفتی محمد امین الحسینی کی قیادت میں فلسطینی باشندوں نے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھانی شروع کی اور ساتھ ہی یہودیوں کے ساتھ مسلمانوں کی جھڑپیں بھی زور پکڑ گئیں۔ ان کلیشز کو دیکھتے ہوئے کچھ عرصے بعد برٹش سرکار نے اس وقت کے مغربی فلسطین جو حصہ تھا اس کو ایک نئی عرب ریاست بنا دیا، جسے ہم آج اردن کے نام سے جانتے ہیں۔ جب برٹش سرکار نے اکتوبر 1917 میں یہاں کا کنٹرول سنبھالا تو اس وقت بھی پاپولیشن سٹیٹس لگ بھگ 1878 کے سلطنت عثمانیہ کے ریکارڈ سے سملر ہی تھا، اور تقریباً 6% یہودی یہاں اس وقت آباد تھے۔ خیر، دوسری جانب یہودی آباد کاری فلسطین کے علاقے میں جاری رہی۔ برٹش سپورٹ سے جاری فلسطین میں جوئش امیگریٹڈ کمیونٹی کا مین فوکس فلسطینی عرب لینڈ آنرز سے زمین خریدنے اور ایسے فلسطینی ورکرز کو بے دخل کرنے پر رہا جو وہاں رہ رہے تھے۔ اس سارے وقت میں یہودی زمین اور مزدور دونوں کو کنٹرول کر کے فلسطین میں اپنی ایک سیکیور کمیونٹی بنانے میں مصروف رہے، اور ان طریقوں کی وجہ سے یہودی اور عرب فلسطینیوں کے درمیان تناؤ میں شدید اضافہ ہوا، جو وقتاً فوقتاً جھڑپوں کی صورت میں سامنے آتا رہا۔ سال 1936 میں، جسے تاریخ میں عرب ریوولٹ کا سال بھی کہا جاتا ہے، میں یروشلم کے گرینڈ مفتی محمد امین الحسینی نے عرب عوام سے مطالبہ کیا کہ وہ برٹش سرکار کو ٹیکس دینا بند کر دیں جب تک برٹش سرکار جوئش امیگریشن اور عرب زمین کی یہودیوں کو فروخت پر پابندی اور یہاں عرب حکومت کا قیام عمل میں نہیں لاتی۔ یہاں یاد رکھیے کہ یہودی آبادی اس علاقے میں اس وقت برٹش سرکار کی امیگریشن پالیسی کے تحت تقریباً 30% کے قریب پہنچ چکی تھی۔ مفتی امین الحسینی کو بعد میں یہاں سے ڈپورٹ کر دیا گیا، مگر شاید یہ ایکشن کچھ لیٹ ہو گیا، کیونکہ اس وقت تک ہزاروں عرب فلسطینی اس بغاوت میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر چکے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ برٹش سرکار کے مالی معاملات کو بھی شدید نقصان پہنچا تھا۔ اس عرب ریوولٹ کے بعد برٹش سرکار نے لارڈ پیل کی قیادت میں ایک کمیشن قائم کیا جسے پیل کمیشن کا نام دیا گیا۔ اس کمیشن نے 7 جولائی 1937 کو اپنی رپورٹ میں یہ ریکمینڈ کیا کہ برٹش سرکار کا جو مینڈیٹ ہے اس علاقے میں وہ ناقابل عمل ہے اور اسے ختم کر دیا جائے۔ باقی فلسطین کو آزاد عرب اور جیو اسٹیٹ میں علیحدہ علیحدہ تقسیم کر دیا جائے، اور اس کو بعد میں پیل پارٹیشن پلان کا نام دیا گیا۔ فردر ریکمنڈیشنز میں یہودی امیگریشن پر کوٹا عائد کیا جانا، عرب زمین کی یہودیوں کو فروخت پر ریسٹرکشن لگانا اور عرب ایجنسی کی تشکیل کرنا بھی شامل تھا۔ بائی دا وے، پیل کمیشن کی اس رپورٹ کو جو برٹش کیبنٹ ہے اس نے بعد میں انڈورس بھی کیا تھا۔ پیل پارٹیشن پلان کو عرب اور زائنسٹ موومنٹ دونوں نے ہی ریجیکٹ کر دیا۔ اسی وقت میں نازی جرمنی اپنے فائنل سولوشن کی طرف جا رہا تھا۔ 1939 میں ورلڈ وار 2 شروع ہوئی اور ساتھ ہی یہودیوں کا برا وقت بھی شروع ہو گیا۔ ہولوکاسٹ ایرا، جسے دا شوا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، میں یہودیوں کا قتل عام ہوا۔ ایڈولف ہٹلر کا جادو اس دور میں سر چڑھ کر بولا، اور ایک اندازے کے مطابق 60 لاکھ سے زائد یہودیوں کو یورپ میں قتل کر دیا گیا۔ برٹش سرکار نے اس وقت میں بھی ہولوکاسٹ سے بچ جانے والے یہودیوں کو فلسطین میں داخل نہیں ہونے دیا۔ بہت سے یہودی مہاجر کیمپوں میں پھنس کر رہ گئے، مگر یہودی امیگریشن فلسطین میں محدود ہی رہی۔ یہودیوں نے برٹشرز کے اس ایٹیٹیوڈ پر برٹش پراپرٹیز پر حملے شروع کر دیے، جبکہ دوسری جانب یہودی اور مسلمانوں کے درمیان تشدد میں بھی شدت آ گئی۔ 2 عالمی جنگوں کے بعد بھی برٹشرز کی ٹینشن اس ریجن میں بڑھتی ہی رہی، اور آخرکار فلسطینی مستقبل پر ہونے والی لندن کانفرنس میں ناکامی کے بعد 14 فروری 1947 کو برٹش سرکار نے اعلان کیا کہ وہ اس معاملے کو لیگ آف نیشنز کو ریپلیس کرنے والی آرگنائزیشن یونائٹڈ نیشنز میں لے کر جائے گا، تاکہ فلسطین کے علاقے کا قابل قبول حل نکالا جا سکے۔ یونائٹڈ نیشنز کا قیام 24 اکتوبر 1945 کو عمل میں آیا، اور فلسطین کے لیے جو یونائٹڈ نیشنز کی اسپیشل کمیٹی تھی وہ 15 مئی 1947 کو بنائی گئی، جس نے 29 نومبر 1947 کو جو برٹش سرکار ہے اس کو اس علاقے کا مینڈیٹ ختم کرنے کی ریکمنڈیشن دی۔ برٹش سرکار نے اس ریکمنڈیشن کے 2 ہفتے کے بعد 11 دسمبر 1947 کو یہ اعلان کیا کہ وہ اپنے فلسطین کے مینڈیٹ کو 15 مئی 1948 کو ٹرمینیٹ کر دے گا۔ اس ٹرمینیشن کے بعد کیا ہوا، انشاءاللہ پروگرام کے چوتھے حصے میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ کامنٹس کے ذریعے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ تب تک کے لیے قاسم سجاد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔